شاہان جہاں کس لیے شرمائے ہوئے ہیں؟ شاہان جہاں کس لیے شرمائے ہوئے ہیں؟ شاہان جہاں کس شرمائے ہوئے کیا بزم میں تیبہ کے گدا آئے ہوئے شاہان جہاں اس لیے شرمائے ہوئے ہیں ہاں بزم میں تیبہ کے گدائے ہوئے ہیں اور یہ شہر مدینہ ہے کہ ہے ایک کشیش آباد یہ شہر مدینہ ہے کہ ہے ایک شاباد محسوس یہ ہوتا ہے کہ گھر آئے ہوئے گئے محسوس یہ ہوتا اور شیر سماعت فرمائیے گا اس وقت نہ چھیڑے کشش لذت دنیا اس وقت نہ چھیڑے وقت نہ چھیڑے کشش لذت دنیا کیوں کیونکہ اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ زندہ باد اللہ اکبر اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اور شعر سنیے گا سلطان مدینہ کی عطا سبحان اور یہ آسی
اللہ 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 سبحان اللہ سلطان مدینہ کی عطا اور یہ آسی ارے کچھ لوگ تو کچھ لوگ تو اس بات پہ چکرائے ہوئے کچھ لوگ تو اس بات پہ سلطان مدینہ کچھ لوگ تو اس بات پہ چکرائے ہوئے اور جنت کی فضائے انہیں بہلا سکیں گی جنت کی فضا انہیں بہلا نہ سکیں گی جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے جو آپ کی گلیوں کی ہوا کھائے ہنگامہ محشر میں کہاں حبس کا خدشہ ہنگامہ محشر میں کہاں حبس کا خدشہ گیسو شہ کونین کے لہرائے اللہ ہوئے کان کے لہرائے ہوئے بن جائے گی معاشر میں نصیر اب تیری بن جائے گی محشر میں نصیر اب تیری بگڑی بن جائے گی محشر میں نصیر اب تیری بگڑی سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے سرکار شفاعت کے کیوں نہ پلڑا پلڑا تیرے اعمال کا باری وہ نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے بن جائے گی محشر میں نصیر اب تیری بگڑی سرکار شفاعت